السلام علیکم دوستو، ابھی کام سے چھٹی ہو گیا، گھر کی طرف جا رہا ہوں، تو یہاں کے بج رہے ہیں 6، اتنا زیادہ رش ہے ماشاءاللہ، سارے لوگ ابھی کام سے چھٹی ہوئے ہیں، گھر کی طرف جا رہے ہیں۔ ایک صبح کی ٹائم اتنا رش ہوتی ہے، ایک 6 بجے 7 بجے کے ٹائم، کیونکہ سارے لوگ چھٹی ہوتے ہیں کام سے، تو یہ جو ہے ویانا کی مشہور جگہ ہے جسے اس بانوف کہتے ہیں۔ یہاں پہ لائف سنگنگ بھی ہو رہا ہے، کل جو تھا سر میں درد تھا، آج تھوڑا بخار ہوا ہے اور زکام بھی ہوا ہے۔ ٹائمنگ وہاں سامنے لکھا ہے، 1 منٹ رہ گیا، بس 1 منٹ میں آنے والا ہے وہ سامنے آپ کو۔ اندر جا کے بیٹھنے کی جگہ ڈھونڈتے ہیں، اور سامنے جو ہے خالی ہے۔ گیا میں گھر، اور پیدل جانا ہے 10-15 منٹ تک، رش ہے کیونکہ اسکول کے بچے بھی چھٹی ہوئے ہیں، اسکول والے بھی، وہ بھی گھر کی طرف جا رہے ہیں۔ اور یہ ہے سیمیرنگ، سیمیرنگ کہتے ہیں اسے، یہ ہے یورپ۔ بہت لوگوں کو شوق ہے کہ ہمیں یورپ آنا ہے، آؤ بھائی۔ دوستو ابھی ہم بنانے لگے ہیں کلیجی، دیکھ ہم نے رکھ دیا، اب اس میں ڈالیں گے آئل، آئل اٹالین اولیوین آئل۔ یہ لو دوستو، منٹ میں بن گیا کلیجی، ساتھ میں چپس بھی بنایا۔ انشاءاللہ ایک دن پورا ریسیپی دکھا دوں گا آپ لوگوں کو کہ کس طرح بناتے ہیں، 2 منٹ میں، صرف 2 منٹ میں کلیجی بن جاتا ہے، اور بہت ہی مزیدار۔ اوکے،